بہاولپور میں پروفیسر کے قتل کے 4 روز بعد ایسی کالج میں تدریسی عمل کا دوبارہ آغاز ہو گیا۔ طلباء اپنے شفیق استاد کی عقیدت میں پھول لے آئے، ان کی مغفرت کے لیے دعائے مغفرت بھی کی۔ ان جیسا شفیق انسان کوئی نہیں تھا، وہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت سٹینڈ لینے والے تھے اور وہ ہر اسٹوڈنٹ کو اپنا بیٹا مانتے تھے۔ ہمارے پروفیسر صاحب کو جسٹس ملے اور کوئی بھی ایسی بات نہیں ہوئی کہ بھی وہ جس سے یہ اتنا بڑا انسیڈنٹ ہوتا۔ کالج انتظامیہ نے شعبہ انگلش بلاک کا نام پروفیسر خالد حمید شہید کے نام سے منسوب کرنے کا اعلان کر دیا۔ دعائیہ تقریب کے شرکاء پروفیسر خالد حمید کی یاد میں غمزدہ تھے۔ فاروق ملک، ہم نیوز، بہاولپور۔